ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਗਿਰਾਣ ਵਾਸਤੇ ਨੇਕੀ ਕਰਨੀ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਜਲਾਣ ਵਾਸਤੇ ਨੇਕੀ ਕਰਨੀ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸੁਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਨੇਕੀ ਕਰਨੀ, ਕਿਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਅੱਡੀ ਉੱਚੀ ਰੱਖਣ ਵਾਸਤੇ ਨੇਕੀ ਕਰਨੀ, ਉੱਚੀ ਬੋਲਿਓ, ਨੰਬਰ ਟੰਗਣ ਵਾਸਤੇ ਨੇਕੀ ਕਰਨੀ। ਲਓ ਆਹ ਕੁਛ ਹੀ ਰਹਿ ਗਿਆ ਜੇ, ਆਹ ਹੀ ਫਸਾਦ ਜੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ। जिस गुलशन के अंदर एहतसाब है ना, जिस दिल के अंदर एहतसाब है, और यार अजर एक दिन लेना है, और क़यामत दा दिन है, एक रब को लेना है, और रब्बुल आलमीन है, वो दुनिया का भी मैनू सवाब देगा, आखिरत का भी सवाब देगा। और जिहड़ी मैं आयत पढ़ी है अल्लाह दिंदा है। अल्लाह फरमांदे ने कम ते औखा है कि बंदा खब्बियों सज्जियों प्रोटोकोल ना मंगे। अल्लाह फरमांदे जिहड़ा फिर खालस सवाब साडे कोलों मंगदा है ना ते नीयत रखदा है ना, अल्लाह फरमांदे ने फिर असीं उहदे सवाब नूं रंग ला दिंदे आ, असीं उहनूं दुनिया ते भी बदला देने, असीं उहनूं क़यामत वाले दिन भी बदला अता करांगे। तो मेरे प्यारे भाइयों, बस अपनियां नीयतां नूं मांझ के रखो। वेखो, तिलावत करो, जिक्र करो, मदरसे। अच्छा, एक बंदा पता की आंदा है, और मैं उत्थे मसीते दिता सी जी, पैसे दिते सी, उन्हां मेरा की मुल पाया, इंतजामिया ने मेरा की मुल पाया, कारी ने मेरा की मुल पाया। हज़रत साहब इधर वेखियो, तुसीं मुल पवाना की है, की मुल पवाना है? बिल्कुल इन्हां सोचां चों बाहर निकलो। वेखो, ए रीढ़ दी हड्डी जे, बेस जे, ए बेस से अगर ए समझ नहीं आई तो सारी जिंदगी दी कमाई दां ते लग गई। बेटा कुरान पढ़ना है, सदका करना है, सिला रहमी करनी है, कोई भी अमल करना है, दिल ये रखना है कि शाबाश किद को लेनी है, सवाब किद को लेना है, अजर किद को लेना है, अमल मैं किद लिए पिया करना। फरमाया फ़आताहुमुल्लाहु सवाबद दुनिया व हुस्न सवाबिल आखिरा वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन। जिन्हां ने रब नाल लाइयां के सवाब अल्लाह कोलों लेना है, जिन्हां ने रब कोल लाइयां, और लोग बड़ा तुहानूं सताणगे, तुहाडीआं नीयतां ते हमले करनगे, तुहाडे अमलां ते अल्लाह दी कसमें उंगलां चुकणगे, लेकिन वीरियो सवाब अल्लाह कोलों लेना जे। फ़आताहुमुल्लाहु सवाबद दुनिया व हुस्न सवाबिल आखिरा। अल्लाह फरमांदे ने जिन्हां ने निगाहां साडे वल रखियां, असीं लोकां को कुछ नहीं लेना, रिश्तेदारां को कुछ नहीं लेना, उस्तादां शागिर्दां को कुछ नहीं लेना, जगीदारां को कुछ नहीं लेना, शरीका बरादरी पिंड ते शहर वालियां को कुछ नहीं लेना। ए जेड़ा मैं टाइम सिर पहली सफ च जाना, अल्लाह कोलों अजर लेना है। और रिश्तेदार मेरियां गीबतां भी करदा, मैं फिर भी इनू अफतारियां कराना, अजर मैं अल्लाह कोलों लेना है। आ फलाना मैनू तंग करदा, मैं उहदे नाल नेकी करना, इन्हें मैनू कमले ने की देना, मैं ते अल्लाह कोलों अजर लेना है। फरमाया फ़आताहुमुल्लाहु सवाबद दुनिया। तर्जुमा सुनो कुरान दा, सीने ठंड पवे। अल्लाह फरमांदे ने असीं इन्हां लोगां नूं दुनिया दा भी बदला दिता, दुनिया ते भी नेकी दा बदला दिता, व हुस्न सवाबिल आखिरा, ते जेड़ा आखिरत वाले दिन बदला देना वो ते बड़ा ही सोहना बदला है, वो ते बड़ा ही खूबसूरत बदला है। फैसलाबादियो, वो बदला किन्ना को खूबसूरत होएगा जिन्हों अल्लाह आखे बड़ा सोहना बदला है, जिन्हों अल्लाह आखे बड़ा खूबसूरत बदला है। वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन। उन्होंने अल्लाह प्यार ही बड़ा करदा है जेड़े अपने सामने इह वक्त साहबा दा मोती रख के, वक्त साहबा दा म्यार रख के जेड़े बंदे नेकियां करते हैं, तजारतां करते हैं, सियासतां करते हैं, रब रब करते हैं, जेड़े वक्त साहबा रख के नेकियां करते हैं। लो 5 हदीसां सुन लो, बुखारी मुस्लिम चो 4-5 हदीसां पढ़ के फिर मैं नमाज खड़ी कर देना। गल मैं तुहानू सारी समझा लई है। दुआ मैं करना, मुहब्बत ना आमीन कहना। अल्लाह सानू नीयत दी तहारत दी बादशाहत अता फरमा दे। अल्लाह साड़ियां नीयतां दे खोट खत्म फरमा दे। अल्लाह सानू नीयतां दी पकीजगी अता फरमा दे। हुण मैं तुहानू दसना जी, जिथे जिथे कुरान हदीसां च है ना वाहते साहबा, ओ मन हदीसां लभ के तुहाडे सामने पढ़नियां ने ते नमाज खड़ी कर देनी है। लो माशाअल्लाह जरा 5 हदीसां गौर फरमाना। सब नालों पहले ही हदीस हजरत उबई बिन काब रजी अल्लाह तआला नो बयान करते हैं, रवायत सही मुस्लिम दे अंदर। हजरात तवज्जो रखना, जिन्होंने असीं आने हैं ना, ये बड़े मोटे दिमाग दे लोग ने। मोटे दिमाग दे लोग असीं जिन्होंने कहने हैं ना, या पेंडू कहने हैं या सादे बंदे कहने हैं, अल्लाह दी कसम है, मेरा जुमला अल्लाह दी रहमत नाल सोने दे पानी नाल लिखियो, ये अपनियां सीधियां सादियां चंगियां नीयतां दी वजह तो आलमां नालों भी उच्चा दर्जा पा गए।
ਪੜਾਕੂਆਂ ਨਾਲੋਂ ਵੀ ਉੱਚਾ ਦਰਜਾ ਪਾ ਗਏ, ਡਿਗਰੀ ਹੋਲਡਰਾਂ ਨਾਲੋਂ ਵੀ ਉੱਚਾ ਦਰਜਾ ਪਾ ਗਏ। ਇਹ ਪੜ੍ਹ ਪੜਾ ਕੇ ਵੀ ਡਿਗਰੀਆਂ ਦੇ ਘੁੰਮਣ ਘੇਰਿਆਂ 'ਚ ਅਜੀਬ ਸ਼ਰਾਰਤਾਂ ਸਿਆਸਤਾਂ 'ਚ ਉਲਝ ਗਏ। ਸਿੱਧਾ ਸਾਦਾ ਬੰਦਾ ਭਾਈ ਮੈਂ ਤੇ ਰੱਬ ਲਈ ਕੀਤਾ ਹੈ ਬਸ। सही मुस्लिम जो तुहानू एक वाकया सुनाना है। हज़रत उबई बिन काब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि एक बंदा बड़ी दूर तो मस्जिद नबी अंदर नमाज पढ़ने वास्ते आंदा सी। ला आलम राजुलन आंदे ने मेरे इलम दे मुताबिक कोई बंदा उहदे नालों ज़्यादा दूरों नहीं सी नमाज पढ़ना आंदा। जिवें माशाअल्लाह तुहाडे जो कई बंदे बड़ी बड़ी दूरों खुतबा पढ़ने वास्ते आंदे ने। हज़रत उबई बिन काब फरमांदे ने मेरे इलम दे मुताबिक इहदे नालों ज़्यादा दूरों कोई बंदा नहीं सी आंदा। ते इह गर्मियां च भी आंदा, सर्दियां च भी आंदा, हनेरे च भी आंदा, सवेरे च भी आंदा। ते कमाल दी गल पता की है, जिन्नी दूरों नमाज पढ़ने वास्ते आउंदा सी उन्ना ही पहली साफ अंदर आके नमाज पढ़दा सी। कदी ओदी कोई नमाज पिछे नहीं सी रही। ते हज़रत उबई बिन काब फरमांदे ने साडे दिल दे अंदर ओदा प्यार पैदा होया। सानू बड़ी किसी वेले तकलीफ हुंदी सी कि यार गर्मी इन्नी ज़्यादा ते पैदल चल के आउंदा है, यार हनेरा इन्ना ज़्यादा ते इन्नी दूरों चल के आउंदा है। हवामल अर्ज कीड़े मकौड़े ज़मीन दे बहुत ज़्यादा ने। जाहिर है कि सहराई इलाका झाड़ियाँ बहुत ज़्यादा ने, फिर भी इन्नी दूरों चल के आउंदा है। आंदे ने असीं उन्होंने एक दिन मशवरा दिता, लविश्ता रही ता हिमारा, जे तू कोई गधा खरीद लवें, सवारी खरीद लवें तो उहदे ते सवार हो के मस्जिद अंदर आ जाया कर। मामूली हैसियत दा बंदा होएगा तां उहनूं ऊँटनी दा मशवरा नहीं दिता, घोड़े दा मशवरा नहीं दिता, उहनूं गधे दा मशवरा ता दिता, चलो गुजर गुजारा चलदा रहेगा। यार तू सवारी खरीद लै, सवारी सवारी होया कर दिए। यकीका मिन ज़लमाई वर्रमज़ाई व हवामिल अर्ज, तू तपश कोलों भी बच जाएगा, तू नेरे कोलों भी थोड़ा जिहा बच जाएगा, ते तू कीड़ियां मकौड़ियां कोलों भी बच जा। सवारी सवारी हुंदी है, सवारी ले लै। फैसलाबादी वाह ते साहबा सुनिया जे। वह बंदा कहन लगा मैं सवारी भी नहीं लैनी, ते नाल उन्हें दो गल्लां कहियां। आंदा मैं ये भी पसंद नहीं करदा, बैती फी जंबिल मस्जिद मुतन्नबुन बे बैत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आंदा मैं सवारी भी नहीं लैनी ते मैं ये भी पसंद नहीं करता कि मेरा घर मस्जिद दे नाल होवे या मेरा घर नबी अलैहिस्सलाम दे गवांड होवे। मैं ते नबी अलैहिस्सलाम दा पड़ोसी भी नहीं बनना चाहता, मैं ते मस्जिद दे नाल घर भी नहीं लेना चाहता। ओ बई बिन काब फरमांदे ने अग दे शोले दी तरह ओदा जुमला मेरे दिल ते लगा ते मैं ते सट पटा उठिया। और मैं कि अल्लाह दिया बंदिया आ की गल कीती कि मैं नहीं चाहता मेरा घर नबी दे गवांड होवे, मैं नहीं चाहता मेरा घर मस्जिद नबी दे नाल होवे। आंदे ने मेरे को जुमला पचाया ना गया, मेरे को जुमला बर्दाश्त ना होया। मैं चलदा चलदा सिद्धा आमिना दे दुर्रे यतीम इमामुल अंबिया जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी खिदमत दे अंदर हाजिर होया। ते जाके मैं आख्या अल्लाह दे नबी इस बंदे नूं ए मशवरा दिता है, इन्हें अगों ए गल कही है कि मैं नहीं चाहता कि मेरा घर नबी पाक दे घर दे नाल होवे या मस्जिद दे नाल होवे। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया चलो आउंदा है ते इहदे कोलों पुछ लैने आ। उची बोलो नबी पाक ने की फरमाया, चलो आउंदा है ते इहदे कोलों। यार आ भी नबी दी सुन्नत हो, रफल दैन करने वाले हो, उच्ची आमीन कहने वाले हो, टोपियां पाने वाले हो, दाड़ियां रखने वाले हो, मस्जिदां वाले हो, मदरसे वाले हो। कोई गल सुनो तो यक तरफा फैसला ना करया करो, ठा करके फतवे वाली मशीन ना खोल लिया करो। तुसी भी क्या करो, अच्छा यार जेदी गल पिया करना है वह आउंदा ते ओहदे कोलों। यह भी नबी अलैहिस्सलाम दी सुन्नत है। खैर नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया आउंदा ते ओहदे कोलों पुछ लैने आ। और दरवेश आ गया, नमाज पढ़ी ते नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया ओए भाई तैनूं इहने मशवरा दिता है जी, दिता है ते अगों आ गल्लां कीतियां नहीं। कहंदा हां मैं ए गल्लां कीतियां नहीं। ए जे वहते साहबा गुफिर लहू मा तकद्दम मिन ज़ंबिही व मा तअखर। ओ कहन लगा अल्लाह दे नबी ए मैं गल पता क्यों कीती है कि मैं मस्जिद दे गवांड ते तुहाडे गवांड नहीं रहना, वजह की है? हां दस वजह की है। कहन लगा अल्लाह दे नबी यारजुल अजरा, तुसी फरमाया जेड़ा बंदा जिन्नी दूरों आउंदा ना वजू करके एक एक पैर दे बदले अल्लाह नेकी अता करदा है, एक एक पैर दे बदले अल्लाह गुनाह माफ करदा है, एक एक कदम दे बदले अल्लाह जन्नत दर्जा बुलंद करदा है। यारजुल अजरा अल्लाह दे नबी अलैहिस्सलाम मैं ते तुहाडे साए तो भी कुर्बान जावां जे मुहब्बत दी गल है। मैं ते सिर्फ इस वास्ते जुमला आखिया है, मेरा एहतसाब ए सी, मेरी नीयत सवाब दी ए सी। मैं कहा सी मैं आवांगा, अल्लाह मैनू आउण दा सवाब भी दवेगा, मैं वापस जावांगा
اللہ واپس جان دا بھی ثواب دے گا۔ ویکھ لو بظاہر سیدھا سادہ جہا بندہ ہے پر نیت دی کڈی ناتی توتی ہے۔ تے نبی علیہ السلام نے فرمایا وَلَكَ مَحْتَسَبْتَ جمع اللہ لَكَ ذَلِكَ کُلَّا، فرمایا رب نے تیرا آن دا ثواب بھی جمع کر دیتا ہے، جان دا ثواب بھی جمع کر دیتا ہے۔ تے جو تیرے اندر دی نیت ہے اللہ پاک نے تینوں تیری نیت دے مطابق اجر و ثواب عطا فرما دیتا ہے۔ آن دا بھی ثواب تے جان دا بھی ثواب۔ ایتھے بھی نبی پاک نے فرمایا وَلَكَ مَحْتَسَبْتَ، اے میں فرق آئے نا من صام رمضان ایمانوں، بولے نہیں ایمانوں واحتسابا غفر لہ ما تقدم من ذنبہ۔ تے قرآن نے بھی کہا فآتاہم اللہ ثواب الدنیا وحسن ثواب الآخرہ واللہ یحب المحسنین۔ اور بیٹا نہ کیا کر تیسرے بازار چ دکان ہے، بیٹا نہ کیا کر 7ویں گلی چ مسجد ہے، نہ کیا کر 4تھی گلی چ مسجد ہے۔ بیٹا جدوں وضو کر کے مسجد جانا ہے وحتے صحابہ حدیثاں یاد کر لیا کر، تینوں نماز پڑھن دا مزہ آ جائے گا، تینوں شیخ پیچھے جمعہ پڑھن دا مزہ آ جائے گا، تینوں قرآن پڑھن دا لطف آ جائے گا۔ فرمایا فآتاہم اللہ ثواب الدنیا وحسن ثواب الآخرہ واللہ یحب المحسنین۔ دسنا میں چاہنا اس نیت اندر کسے ہور نو واڑ کے اجر جھوٹا نہ کریا کرو، اپنے اجر نو کھوٹا نہ کرے۔ ایک ہور حدیث میں ذرا تانوں پڑھ کے سنانا، ذرا توجہ نہ سننا۔ میرے اور تواڈے پیر و مرشد امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بھی روایت صحیح مسلم دے اندر ہے، فرمایا من صام رمضان ایمانا، سارے بولو گے تے اگے میں بولنا ہے من صام رمضان ایمانا، آج بھکھا رہاں گا تے اللہ اجر دے گا، آج پیاسا رہاں گا تے اللہ اجر دے گا، آج ترابیاں پڑھاں گا تے اللہ اجر۔ اور نہیں بندہ ترابیاں چھڑ دا جے وقت صحابہ تے نظر ہوئے، پاری بندہ رمضان دیاں راتاں دا وطر چھڑ سکدا ہے جے بندے نو پتہ ہوئے وقت صحابہ؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوندا کہ بندہ تلاوت قرآن اندر غفلت کرے، سوال ہی نہیں پیدا ہوندا کہ وقت صحابہ دے مطابق تربیت ہوئے کہ آخری اشرا بندے دا بزاراں دے اندر ضائع ہو جائے۔ ایک اور ذرا گل سنے ہاں جے، روایت بھی مسلم دے اندر، میرے اور تواڈے پیر و مرشد امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دن صحابہ نو درس دے رہے نے، قربان جاواں یار وہ کی درس ہوئے گا؟ مسجد نبوی ہے، درس سننے والے صحابہ نے، درس دین والے رسول اللہ نے۔ اللہ سانو بھی مسجد نبی دے درس سنن دی توفیق دے دے۔ سارے نہیں بولے اللہ ساڑھے پانجے بھتیجے بیٹے ساڑھے روحانی بیٹے اللہ انہوں مدینہ یونیورسٹی داخلہ نصیب فرما دے۔ اور میری عادت نہیں مجاملت کرنا اور جو دل چ بات نہ ہوئے وہ نہ کرنا۔ تو آڈے اس کلیہ دارالقرآن چو ماشاءاللہ بلا مبالغہ سینکڑوں طلبہ اور ماشاءاللہ کئی طلبہ ہر سال یونیورسٹی اندر جا رہے ہیں۔ دعا کرو اللہ ساڑھے بیٹے انہوں اعلیٰ تعلیم واسطے مدینہ یونیورسٹی جان دی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ نبی علیہ السلام نے درس دیتا تے نبی پاک نے درس دو گلاں کیتیاں، کنیاں جتے آن میرے لوچی بولو کنیاں؟ ایک تے نبی پاک نے ایمانیات دے بارے گلاں کیتیاں، دوجا نبی علیہ السلام نے نا جہاد دے بارے گلاں کیتیاں۔ تے نبی علیہ السلام دا درس جاری ہے۔ ایک بندے دی برداشت تو ہی معاملہ ود گیا، کس ویلے ایمان نا تازہ ہو جاندہ ہے لوگاں دا ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ تواڈے جو کئی بھائی ہوندے نے سارے ساڈے ورگے سنگ دل تے نہیں نا، پالش ہو کے ماشاءاللہ ہر جمعے جاندے نے، نرم دل نہتا توتا دل ایمان تازہ سوکھے ہولے ہو کے ماشاءاللہ جاندے نے۔ خیر توجہ کرنا، ایک صحابی دی برداشت تو معاملہ اگے ود گیا، نبی پاک درس دے رہے نے، آپ دے درس دیندے فقام رجل، ایک بندہ کھڑا ہو گیا، وقت صحابہ دی گل سنے ہو تے کہنے لگا ارائیتا ان قتلت فی سبیل اللہ تو کفر انی خطایا۔ اللہ دے نبی علیہ السلام با اینی گل دس دیو
جے میں اللہ واسطے اللہ دے رستے چ شہید ہو گیا تے کیا میرا اللہ میرے گناہ معاف کر دے گا؟ کیا کو اللہ مینوں پورا اجر عطا کر دے گا؟ نبی پاک نے یہ نہیں فرمایا ہاں ہاں کر دے گا، نبی پاک نے فرمایا گلاں دو نے، انت صابر و محتسب مقبل غیر مدبر۔ نبی پاک نے فرمایا گلاں دو نے، پھر اللہ تیرے گناہ معاف کر کے اجر دے گا۔ پوچھیا اللہ دے نبی وہ کیڑیاں دو گلاں نے؟ فرمایا تیری ظاہری کنڈیشن بھی ویکھی جائے گی، بیٹا توجہ، تیری باطنی کنڈیشن بھی ویکھی جائے گی۔ صابرن بندہ جدوں اللہ دے رستے چ نکلدا ہے نا، پھر دکھ آوندے نے، دھوپ آوندی ہے، بھوک آوندی ہے، اچھی بولو ازمائش آوندی ہے۔ ادھر ویکھو دین دے کام کرنے سوکھے نہیں، حضرت مدیر صاحب مدرسے چلانے ایڈے سوکھے نہیں، دکھ آوندا ہے، تکلیف آوندی ہے، پریشانی آوندی ہے۔ فرمایا کہ تیری ظاہری کنڈیشن ویکھی جائے گی، تو ثابت قدم کنا سیں، ڈٹیا کنا سیں، کھلوتا کنا کریا سیں، ومحتسبا تے پھر تیرا احتساب ویکھیا جائے گا۔ تو اللہ دے رستے چ لڑ کے تے اجر کد کولوں لینا چاہندا سیں؟ نشانے حیدر چاہندا سیں؟ کوئی تمغہ چاہندا سیں؟ کوئی برادری دی لت اتے رکھنی چاہندا سیں؟ جے تے ایہو جے معاملے ہون گے تے پھر وبال تے جہنمی۔ تے جے احتسابہ ہوئے گا اللہ تیرے سارے گناہ معاف کر گے تے تینوں جنت الفردوس دا مہمان بنا دین گے۔ بس یار میں اج دسنی یہی گل چاہنا بھائی، ایک گنڈا بھی اللہ دے رستے چ دو، ایک کھجور بھی اللہ دے رستے۔ اچھا کئی عورتاں پتہ کی آندیاں نے، توجہ کریو، خامد 10 روپیے دوے نا، 100 روپیہ دوے نا، یا توجہ رکھنا، یا خامد کوئی تھوڑا جہا سالن دوے نا، فوری طور تے گھر دی بول کے کہندی ہے حضرت جی او کی کہے گا، او کی کہن گے، او کی کہن گے، تو بچن واسطے شے زیادہ نہیں دینی، اپنی ہمت اور اپنی طاقت اور اپنی نیت تے بس اپنی نظر رکھنی ہے۔ اے تے پھر کھجور دے رہے ہو، پھر سیب دے رہے ہو، کیلا دے رہے ہو، کوئی بھی چیز دے رہے ہو، فرمایا تسی ایک پتا بھی توڑ کے دیو، اللہ تبارک و تعالی احتساب دی وجہ تو باغاں نالوں زیادہ اجر عطا فرما دیندے نے۔ بس مینوں دے اج ایت بڑا نشہ دے رہی ہے، فآتاہم اللہ ثواب الدنیا۔ فرمایا جنہاں نے ساڈے کولوں لین دا خالص پروگرام بنایا نا، اسی پھر دنیا تے بھی انہاں نوں بدلا دیتا ہے، وحسن ثواب الآخرہ، تے مرن تو بعد جو مٹھاس دواں گے نا سوچ بھی نہیں سکدے۔ واللہ یحب المحسنین۔ اللہ پیار ہی انہاں نال کردا ہے جڑے اللہ دی شاباش کسے نو شریک نہیں کردے۔ اچھا میں تانوں نے ایک اور گل دسنی ہے، روایت ہے بھی صحیح مسلم اندر ہے، ماشاءاللہ اے اللہ دی رحمت ہے، مدرسے دی برکت ہے۔ جدوں میں کلیہ چاہنا نا، یا میرے سامنے صحیح بخاری رہندی ہے، سامنے قرآن ہوندا ہے، سجے بنے بخاری ہوندی ہے، کھبے بنے مسلم ہوندی ہے، تے ذرا محبت نال آمین کہا جے، اللہ سانو خالص قرآن و حدیث سناندے اللہ شہادت دی موت عطا کر دے۔ میں تاں ہی تے کہنا نا بریلویاں نو، دیوبندیاں نو، تشیعوں نو، اہل حدیثاں نو، او یار چھڈو کسے کہانیاں، رب دا قرآن پڑھو یا بخاری مسلم پڑھو، فلاں نے یوں کہا فلاں نے یوں کہا، این تے پھر دین دے نام تے دکانداری مکنی نہیں، این تے پھر فرقہ وریت دی لعنت چوسی باہر نکلنا ہی نہیں۔ انہاں سدھیاں سادیاں بندیاں دا کی قصور ہے؟ انہاں نو قصے کہانیاں جھوٹیاں کرامتاں سنا کے جمعے دا وقت بھی ضائع کر دے ہو، خطبے دا وقت بھی ضائع کر دے ہو، درس دا وقت بھی ضائع کر دے ہو، جلسیاں دا وقت بھی ضائع کر دے ہو۔ پھر ذرا میرے سینے ٹھنڈ پاؤ، اللہ سانو خالص قرآن و حدیث بیان کرنے والا، سننے والا تے اللہ پاک تے عمل کرنے والا بن کے اللہ بغیر حساب تو سانو جنت دا داخلہ نصیب فرما دے۔ اے حدیث دھیان نہ سنیو، اس حدیث دا تعلق بیگمات دے نال جے، گھر دے نال جے، چار دیواری دے نال جے، ذرا توجہ کریو۔ فآتاہم اللہ ثواب الدنیا، آئے ہائے، وحسن ثواب الآخرہ، واللہ یحب المحسنین۔ دنیا تے بھی بدلہ دوان گے، مرن تو بعد بھی بدلہ دوان گے، پیار ہی پیار اسی تیرنا خالص بندیا بڑا تیرنا اللہ فرماندے نے اسی پیار کران گے، پر اپنی پاک نیت تے کسے دی چاتی نہ پین دویں، اندر دا خلوص کسے دے سامنے ڈے کھولن دی تینوں لوڑ نہیں، ساڑھے نہ گریا زاری کر کے ساڑھے نہ پیار کرے۔ اگر سن لو مسلم دی روایت، فرمایا ان المسلم اذا انفق نفقتا علی اہلہ فہو یحتسبھا فہو لہ صدقہ، او کما قال، نبی علیہ السلام فرماندے نے
ایک بندہ اپنی بیوی تے خرچ کردا ہے، ایک بندہ اپنی بیوی نو کپڑے لے کے دیندا ہے، حالاں کپڑے بیوی نو لے کے دتے نے، کھانا بیوی نو لے کے دیتا ہے، اچھی بولو زیور بیوی نو لے کے دیتا ہے، ضرورت بیوی دی نے پوری کیتی ہے۔ ہن دھیان کریو، میں تہاڈا قبلہ سیدھا کراں، نیت دا توجہ رکھنا تے خرچ کر لگے ذہن چ گل پتہ کی ہے، فہو یحتسبھا، او دی نیت او دے اگے احتساب ہے، بھاویں میری بیوی ہے پر میں اللہ دے قانون دے تحت حاصل کیتی ہے، اے رب دا مہمان میرے گھر ہے، کسے دی دھی ہے، کسے دی بہن ہے، کلمے دے نام تے میرے اگے انہاں لا کے ٹور دیتی ہے، اے دا خرچہ اللہ نے میرے ذمہ کر دیتا ہے، اے دا نانو نفقہ اللہ نے میرے ذمہ کر دیتا ہے، اے دی روٹی بوٹی دا اہتمام اللہ نے میرے ذمہ کر دیتا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے بندہ کھانا اپنی بیوی نو کھلاندا ہے، روٹی اپنی بیوی نو کھلاندا ہے، کپڑے اپنی بیوی نو لے کے دیندا ہے، علاج معالجہ اپنی بیوی دا کرواندا ہے، پر سامنے او دے احتساب ہے، اے کم کراں گا تے میرا اللہ مینوں شاباش دے گا، اے کم کراں گا تے میرا اللہ مینوں اجر عطا کرے گا۔ احتساب دی روشنی دے سامنے اپنی بیوی تے خرچ کردا ہے، فرمایا فہو لہو صدقہ، اللہ او دے اس خرچے نوں وی صدقہ بنا کے تے اپنی بارگاہ اندر قبول فرما لیندے نے۔ پتہ نہیں تھانوں عید آ رہی ہے، تھانوں میں مسئلہ دس دینا، کئیاں گھراں دے روڑے مک گئے، او اللہ دیو بندیو مسیتے خرچ کرن دا انہاں ثواب نہیں، مدرسے خرچ کرن دا انہاں ثواب نہیں، جہاد چ خرچ کرن دا انہاں ثواب نہیں، مسکین تے خرچ کرن دا انہاں ثواب نہیں۔ نبی پاک نے فرمایا ہے جنہ اپنی بیوی تے خرچ کرن دا ثواب ہے، تے کئی ماشاءاللہ ایڈے کنجوس مکھی چوس نے کہ انہاں کدی غمی خوشی بھی اپنی بیگم نو کوئی سوٹ کی خدا دی قسم تنکا نہیں لے کے دیتا، اچھا کھلا اچھا پلا، ذہن چ رکھ کہ جے مینوں زبان نہ تکلیف بھی دیندی ہے نا، کو وعدے گھاٹی بھی کر دی ہے نا، تے میں تے اے دا خیال اس واسطے رکھ رہا ہوں، اچھی بولو، اے دے نال نیکی کر کے شاباش کد کو لینی ہے؟ بھرا تے خرچ کر، اے ماں جایا بھاویں کھچا ماردا ہے، چولا ماردا ہے، ودیاں گھٹیاں کردا ہے، لیکن کوئی نہیں ہے تے بھرا ہے نا۔ اللہ فرماندے نے قریبی دا حق دیو، میں دا خیال رکھنا ہے، اینو ڈھیٹھ نہیں کرنا، شرمندہ نہیں کرنا، اے بھی صدقہ۔ اور لوگوں کتے احتساب ساڈیاں نظراں دے سامنے آ جائے تے زندگی دے روڑے ہی مک جان۔ فرمایا فآتاہم اللہ ثواب الدنیا وحسن ثواب الآخرہ واللہ یحب المحسنین۔ ایک اور روایت میں اللہ تبارک و تعالیٰ دی توفیق دے نال تانوں سنانی چاہنا، میرے اور تواڈے اے وی روایت صحیح مسلم دے اندر ہے، بلکہ شاید بخاری اندر بھی ہے۔ نبی کل کائنات امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من اتبع جنازۃ مسلم، آج ماشاءاللہ میں گفتگو شروع کی ہے، من صام رمضان ایمانا، انج نہیں، من صام رمضان ایمانا، ہونویں واحتسابا، من اتبع جنازۃ مسلم احتسابا واحتسابا، فرمایا جیڑا بندہ کسے مسلمان دا جنازہ پڑھدا ہے تے صرف نہیں ذہن چ بیٹھا کہ اے دا پتر میرا دوست ہے، صرف یہ نہیں گل ذہن چ بیٹھی کہ دا بھرا میرا دوست ہے، جے نہ گیا تے او کی کہے گا؟ یار گل سنو، آ تے لغت چوں کڈو، او کی کہے گا؟ کہہ لوے جو کہنا ہے، جنہ اینا کچھ کہہ لیا انہاں کی کر لیا ہے؟ یار اپنی لغت چوں لفظ کڈو، ہاں او کی کہے گا؟ او جو مرضی کہے، تو جیڑا کام کرنا ہے رب لئی کرنا ہے، اجر اللہ کو لینا ہے، ثواب اللہ کو لینا ہے۔ جھوٹیاں کر لیاں نیکیاں، جھوٹا کر لیا سی اجر، برکت ختم ہو گئی، سکون ختم ہو گیا، او کی کہے گا تے کہن دے۔ کدی کہن والے چپ بھی ہوئے نے، انہاں تے نبی نہیں چھڈے، انہاں تے ولی نہیں چھڈے۔ جنہوں چگلی دا کینسر ہویا ہے، جنہوں غیبت دا کینسر ہویا ہے، جدی غذائی چگلیاں تے غیبت، دسو اس عورت تے اس مرد دی تسی کی اصلاح کرو گے؟ انہاں کم ظرف لوگاں دے پیچھے لا کے نیت تے کھوٹی نہ کرو، اجر تے کھوٹا نہ کرو۔ فرمایا من اتبع جنازۃ مسلم، جڑا کسے مسلمان دا جنازہ صرف اس لیے پڑھدا ہے احتسابا واحتسابا کہ اللہ میرے تے راضی ہوئے گا تے نیکیاں دے گا، راضی ہوئے گا تے اچھی بولو گناہ
माफ़ करेगा, शाबाश देगा। फरमाया जनाजा भी पढ़दा है, कबर तक भी जाता है, अल्लाह 2 ओद पहाड़ दे बराबर सवाब अता कर देंदे ने। लो गल मुकदी मकाइए, आखिरी हदीस सुनो फिर मैं नमाज खड़ी करा। जिद नाल भी चलना है ना, मनित्तबा जनाजा ता मुस्लिम, जिद नाल भी चलना है, भावें अदालत जाना है, भावें किसी की शादी ते जाना है, तोजो करियो, भावें किसी की तीमारदार ली जाना है, भावें मैनू इंशाअल्लाह तुसीं मिल लाना है या मैं तुहानू मिल जाना है। नीयत ये रखनी है, ए साडे शेख साहब ने, उस्ताद साहब ने, मैं नीयत रखनी है ए मेरा मुसलमान भाई है, मेरा जमाती है, मेरे पिछे जुम्मा पढ़दा है, साडा अल्लाह नावे दा तलक है, मैं इहदे को अफतारी करांगा, मैनू मिलांगा, मैनू मिलेगा, अल्लाह राजी होएगा। अल्लाह फरमांदे ने जिधर पैर चुकना एहतसाब सामने रखिया कर, मैं दोवां जहानां दियां बरकतां अता कर देंगा। मुफाद परस्तां दे घर कदी बरकत दी छिट नहीं जे पई। इधर वेख पहलवाना, अंदर जो छुपाई फिरना ना सारा रब नूं पता ही। सारी बेबरकती दी वजह ही कि अंदर एहतसाब वाला जज्बा नहीं कि रब कोलों सिर्फ शाबाश लेनी है। बस अज अज़म बिल जज़म अज़मे रासी करके उठो कि जेड़ा भी कदम उठाना है, जेड़ा भी बोल बोलना है, मिल के बोलो अजर किद को लेना है, शाबाश किद को लेनी है। अजर झूठा करना, उची बोलो नेकी खोटी करनी, जिद ना चलना है, जिथे जाना है एहतसाब। अच्छा गल सुनो, किते एहतसाब ना भी ना बनता होवे, तुसीं धक्के ना विच एहतसाब पा लेना, धक्के ना एहतसाब पा लेना है, नीयत है ना। एहतसाब अगे रख के जियो, सज्जे रख के जियो, खब्बे रख के जियो, पिछे रख के जियो, बैग गेर भी लाना है तो सवाब की नीयत दे नाल लाना है। यार अगे मैं करांगा, मैं गड्डी ते बैठा हुआ ना, उदों भी एहतसाब की नीयत रखनी है। यार जे मैं जिद करके अगे कर ली, इसका नुकसान ना हो जाए, उस भरा नूं मुश्किल ना हो जाए, मैं बैग गेर ला के पिछे हो जाना, मेरे भरा लई आसानी हो जाएगी तो मेरा अल्लाह मैनू अजर अता कर देगा। गड्डी चलांदियां भी एहतसाब, गड्डी चलांदियां भी पुत्र तकबर नहीं करना कि मेरे थल्ले नवीं गड्डी है, पुत तकबर नहीं करना लोगों को टुटे साइकिल भी नहीं।